الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے کہ جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی نے ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور ہمارا سب سے بڑا کارنامہ بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے دین اسلام کی وہ تعلیمات ہم اور آپ کو سکھائی جو تعلیمات آخرت میں مجھ کو اور آپ کو کامیاب اور کامران بنانے والی ہیں اور آخرت سے پہلے اس دنیا میں بھی ایک بہتر زندگی دینے والی جلانے والی اس دنیا میں بھی ایک کامیاب انسان بنانے والی اور اس دنیا میں بھی عزت دلانے والی لوگوں کے نزدیک محبوب بنانے والی تعلیمات ہے۔ حاضرین جمعہ سنن ابن ماجہ کی ایک روایت ہے حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں
حسن درجے کی یہ روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے آ کر اللہ کے نبی سے پوچھا کہ دلنی علی عمل، اللہ کے نبی مجھے ایک ایسا کام بتائیے کہ جب میں وہ کام کروں تو احبنی اللہ و احبنی الناس، تو اس کام کے نتیجے میں اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگ جائیں اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے والے ہو جائیں۔ ایک ایسا عمل بتائیے کہ اس عمل کا اثر میں یہ دیکھوں کہ میرا رب بھی مجھ سے محبت کرنے والا ہو جائے اور لوگ جو ہیں وہ بھی مجھ سے محبت کرنے والے ہو جائیں۔ قبل اس کے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جواب آپ کے سامنے رکھوں، یہ بات ہم اور آپ سمجھ لیں کہ اس صحابی نے جو سوال کیا بڑا ہی اہم سوال تھا۔ دیکھیے یہ بات یاد رکھیے کہ اگر مجھ کو اور آپ کو اللہ کی طرف سے یہ توفیق مل جائے کہ ہم اللہ سے سچی محبت کرنے والے ہو جائیں، ہم کامیاب ہو جائیں۔ رب کی سچی محبت، اللہ سے واقعی معنوں میں محبت کرنے والے ہم ہو جائیں، واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ سے ہمارا رشتہ مضبوط اتنا ہو جائے کہ اس کی محبت ساری محبتوں میں غالب آ جائے، یہ بہت بڑا کمال ہے، بڑے اونچے درجے کا ایمان ہے اس بندے کا جس بندے کو محبت کا یہ درجہ ملے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہو جائے۔ لیکن اس سے بڑا کمال یہ ہے کہ ہم اور آپ اتنے اچھے ہو جائیں، اتنے زیادہ نیک ہو جائیں یا اتنے زیادہ پاکیزہ ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرنے والا ہو جائے۔ ہم اور آپ اگر اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو ہمارا محبت کرنا، یہ بہرحال ہم چھوٹے ہیں، رب ذوالجلال کی ذات بڑی عظیم ہے، لیکن وہ رب اگر ہم سے محبت کرنے والا ہو جائے تو اس سے بڑی خوش قسمتی اور سعادت کیا ہو سکتی۔ صحابی نے اللہ کے نبی سے یہی پوچھا کہ اللہ کے نبی ایک ایسا عمل بتائیے کہ میں وہ کام کروں تو اللہ مجھ سے محبت کرنے والا بنے، دلنی علی عمل اذا عملتہ احبنی اللہ، اللہ مجھ سے محبت کرنے لگ جائے، وہ احبنی الناس، اور اللہ ہی نہیں اللہ کے بندے بھی، یہ دنیا والے بھی، یہ لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے۔ مختصر الفاظ میں میں رب کا چہیتا بن جاؤں، میں سب کا چہیتا بن جاؤں، آسمان والا بھی مجھ سے محبت کرنے والا ہو جائے اور زمین والے بھی مجھے چاہنے والے مجھ سے محبت کرنے والے ہو جائے۔ بھائیو جس بندے کو یہ مل جائے نا کہ آسمان کے اوپر سے اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرنے لگ جائے اور زمین والے بھی آپ سے محبت کرنے لگ جائیں، زندگی اتنی پیاری ہو جائے گی، اس قدر زیادہ خوشگوار ہو جائے گی، اس قدر زیادہ اطمینان بھری ہو جائے گی، اس قدر زیادہ پرسکون ہو جائے گی، اس قدر زیادہ آرام دہ ہو جائے گی کہ ہم اور آپ تصور ہی نہیں کر سکتے۔ آج میری اور آپ کی زندگی میں جتنی پریشانیاں ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، آپ دیکھ لیجیے، یا تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ عبادت کے معاملے میں ہم کمزور واقع ہوتے ہیں، اس کے نتیجے میں پریشانی آتی ہیں، یا پھر ہمارے اپنے لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہیں، کبھی ہماری بات سے فلاں ناراض ہو گیا، ہمارے کسی کام سے فلاں کو کوئی تکلیف پہنچ گئی، کبھی ہم نے چاہ کر کسی کو ستا دیا، کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی کبھی کوئی ناراض ہو جائے، یہی تو زندگی، اسی میں تو ہم پریشان رہتے ہیں۔ یہ ساری پریشانیاں مٹ جائیں گی اگر یہ درجہ نصیب ہو جائے کہ رب بھی محبت کرنے والا ہو جائے، ساری کائنات والے ہم سے محبت کرنے والے ہو جائیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کے سوال کا بڑا مختصر جواب دیا، اور بڑا ہی مختصر جواب دیا، اور مختصر کا مطلب یہ ہوا کہ ایک چھوٹا سا کام اللہ کے نبی نے بتایا، سننے میں چھوٹا ہے، بولنے میں چھوٹا ہے، لیکن کرنے میں ذرا محنت کرنی پڑتی، مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، لیکن اگر کوئی کر لے جائے تو پھر اللہ کے نبی کی یہ ضمانت ہے کہ اللہ بھی محبت کرے گا، نبی اللہ کے بندے بھی محبت کریں گے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ کہا دیکھو ازہد فی الدنیا یحبک اللہ، کہا دنیا میں زاہد بن کر رہو، زہد اختیار کرو، دنیا سے واجبی تعلق رکھنے والے بن جاؤ، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا۔ وزہد عنا فی ایدی الناس، لوگوں کے پاس جو ہے، لوگوں کے ہاتھ میں جو ہے،
उससे तुम बेनियाज हो जाओ, लोग तुमसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। आज आप हजरात के सामने इन्हीं दो बातों की जरा सी मैं जो है गहराई में जाकर जरा कुछ तफसीलात आपके सामने रखना चाहता हूं, इसलिए कि ये दुनिया और आखिरत की कामयाबी देने वाली तालीम है। ये दुनिया और आखिरत में मुझको और आपको कामयाबी से हमकिनार करने वाली तालीम है, और एक ऐसी तालीम है कि हम अपने हाथों अपने मसाले खुद हल कर लेंगे, अपने हाथों अपनी परेशानियों का खातिमा हम खुद कर लेंगे। आप जानते हैं कुरान में अल्लाह तआला ने ये बात एक से ज्यादा मुकाम पर बताई है कि बंदे जो भी मुसीबतें पैदा करते हैं वो अपने हाथों की कमाई होगी, अपने लिए मसाइल इंसान खुद पैदा करता है। नबी अलैहिस्सलाम की ये हदीस मुझको और आपको बताती है ऐसी तालीम जिस तालीम को अपनाने के बाद बंदा अल्लाह की तौफीक के बाद अपने हाथों अपने मसाइल का खातिमा खुद कर लेगा और एक पुरसुकून जिंदगी वो गुजारने वाला बन सकता। पहली बात अल्लाह के नबी ने कही इस हद फी दुनिया, दुनिया में जुहद इख्तियार करो, जाहिराना जिंदगी गुजारो। जुहद किसको कहते हैं? दुनिया में जाहिर बनकर जीने का मतलब क्या है? मैं एक बात बताऊं, कुछ लोगों ने इसका गलत मतलब समझा, कुछ लोगों ने इसका गलत मतलब समझा जाहिर बनने का मतलब। उन्होंने कहा तारीख दुनिया हो जाओ, दुनिया छोड़कर जीने वाले बन जाओ, दुनिया छोड़कर जीने वाले बन जाओ। कैसे? का बीवी बच्चों का जंजाल छोड़ो, कारोबार का जंजाल छोड़ो, लोगों से मिलने मिलाना छोड़ो, सारी दुनिया छोड़ो, हो सके तो किसी कोने में बैठ जाओ, मस्जिद का कोना पकड़ लो, या फिर जो है किसी जंगल के किसी बयाबान जंगल में चले जाओ, किसी पहाड़ की चोटी पे चले जाओ, इस तरह तुम दुनिया छोड़कर अल्लाह के महबूब बन जाओगे। ऐसा तसव्वुर लोगों ने अपनाया, जबकि इस्लामी शरीयत की नजर में ये नहीं। जोद ये नहीं कि आप दुनिया छोड़ दें, जोद ये नहीं कि आप दुनिया वालों को छोड़ दें, जोद ये नहीं कि आप बीवी छोड़ दें, बच्चा छोड़ दें, तिजारत छोड़ दें, लोगों से मिलना मिलाना छोड़ दें। नहीं, नबी अलैहिस्सलाम के घर पर तीन लोग आए, अल्लाह के नबी मौजूद नहीं थे। तीनों ने आकर अल्लाह के नबी की इबादत की कैफियत पूछी। बाहर की इबादत, मस्जिद की इबादत तो हम देखते हैं, अल्लाह के नबी अपने घर में क्या इबादत करते हैं? ने बताया अल्लाह के नबी की इबादत की कैफियत क्या होती है। तो इन तीनों को लगा कि नबी नबी थे, हम तो उम्मती हैं, नबी अगर इतनी इबादत करते हैं तो हमें तो उससे ज्यादा करनी चाहिए। तो उन्होंने क्या सोचा? उन्होंने ये किया, कहा कि अब हमें कुछ फैसला लेना चाहिए। एक ने कहा मैं आज के बाद दिन में हमेशा रोजे से रहूंगा, कभी कोई दिन बगैर रोजे के नहीं गुजरेगा। दूसरे ने कहा रात में कभी आराम नहीं करूंगा, रात में हमेशा नमाज ही पढ़ता रहूंगा। तीसरे ने कहा कि मैं कभी शादी नहीं करूंगा, बीवी बच्चों का जंजाल नहीं पालूंगा, अपने आप को इबादतों में लगाऊंगा। नबी अलैहिस्सलाम बाद में तशरीफ लाए, अज़वाज मुतहरात ने अल्लाह के नबी को बताया कि तीन आदमी आए थे, सवाल किया और उनको जवाब दिया गया, तो ये और ये फैसले उन्होंने अपनी तरफ से सुनाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए, मिंबर पे खड़े होकर आपने लोगों को मुखातिब किया, कहा सुनो लोगों, अमा इन्नी अख्शाकुम लिल्लाहि व अत्ताकुम ला, मैं तुम्हें अल्लाह ताला से सबसे ज्यादा डरने वाला हूँ, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा भी तुम्हें सबसे ज्यादा है, लेकिन मेरा मामला क्या है, मैं मुत्तकी होकर भी रोजे रखता भी हूँ, रोजे छोड़ता भी हूँ, यानी नफिल आम दिनों के अंदर, आम दिनों के अंदर नफिल रोजे भी रखता हूँ, और कभी कभी ऐसे दिन भी गुजरते हैं कि मैं बगैर रोजे के खाते पीते भी दिन निकालता हूँ, रात में सोता भी हूँ और रात के हिस्से में उठकर इबादत भी करता हूँ। और मेरा मामला यह है कि मैंने औरतों से शादी कर रखी है और वो जिंदगी जीता हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने पूरी बात समझाने के बाद उनको कहा फमन रगिब अन सुन्नती फलैस मिन्नी, दुनिया छोड़ने का अगर अपना मतलब निकालते हो मेरे तरीके पर चलकर मेरे अंदाज में जोर इख्तियार करने के बजाय पूरी दुनिया छोड़ने की बात करते हो, फलैस मिन्नी, तो तुम मुझसे नहीं हो, मेरे तुम्हारा मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। क्या पता चला? नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात समझाई कि दीनदारी का कमाल यह नहीं कि दुनिया छोड़कर किनारे बैठ जाओ, दीनदारी का कमाल यह है कि दुनिया में रहकर दीनदार बनने का सलीका सीखो। तुम दुनिया में रहो, दुनिया तुम्हारे दाएं रहे, बाएं रहे, आगे रहे, पीछे रहे, माल और दौलत तुम्हारे हाथ में रहे, तुम्हारी बीवी है, तुम्हारा बच्चा है, तुम्हारा कारोबार है, लोगों से मिलने मिलाने का तुम्हारा माहौल है, लेकिन हर जगह तुम दीनदार बनकर रहो, ये असल में दीनदारी है। और मेरे भाइयों,
آج یہی بڑا مسئلہ ہے، میں آپ کی بات اثر میں بتانا چاہتا ہوں کہ بہت سارے لوگ آج دینداری کے مزاج کو پسند نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگوں کے دماغ میں یہ بات بیٹھی ہے، دیندار بننے کا مطلب یہ ہوا کہ دنیا چھوڑ دینا ہے، دیندار بننے کا مطلب یہ کہ دنیا چھوڑ دینا ہے۔ اب دنیا چھوڑنا مشکل ہے تو لوگ کہتے ہیں دین چھوڑ دو۔ اسلام کہتا ہے دنیا چھوڑنے کا نام دینداری نہیں، اسلام بتاتا ہے دنیا چھوڑنے کا نام دینداری نہیں، اس دنیا میں رہ کر دینداری کرنا، دین کی پابندی کرنا، یہ اصل میں دینداری ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی حقیقت کی طرف توجہ دلاتے ہوئے فرمایا، المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم۔ وہ مومن جو لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے، میل ملاپ رکھتا ہے، اس کے تعلقات ہیں اور ان تعلقات کے نتیجے میں لوگوں کی طرف سے تکلیف بھی ہوتی ہے، صبر کرتا ہے، ایسا مومن، ایسا مسلمان بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں سے بچ کر رہتا ہے، لوگوں سے تعلقات نہیں رکھتا کہ تکلیف بھی نہ پہنچے، صبر کرنے کی نوبت بھی نہ آئے۔ اسلام یہ بتاتا ہے کہ لوگوں میں رہو لیکن وہاں رہ کر دیندار بننے کی کوشش کرو۔ بھائیو، میں جو بات آپ کے سامنے لانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو محبت کا معیار دیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی وہی کہ آپ دنیا میں زاہد بنے۔ زہد کا مطلب کیا ہے؟ اہل علم نے اسے بڑے آسان لفظوں میں سمجھایا ہے اور وہ آسان الفاظ یہ ہیں کہ دنیا چھوڑنے کا نام تو ہے زہد نہیں ہے، دنیا کی وہ باتیں جو آخرت میں آپ کو نقصان پہنچا سکیں ایسی باتوں کو چھوڑنے کا نام اصل میں زہد ہے۔ آپ کے پاس مال ہے، دولت ہے، اس کو استعمال کیجیے۔ کتنے صحابہ ہیں جنہوں نے دولت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد جنت کمائی؟ کتنے ایسے صحابہ ہیں؟ عشرہ مبشرہ آپ جانتے ہیں، عشرہ مبشرہ 10 جلیل القدر صحابہ جنہیں اللہ کے نبی نے ایک ساتھ جنت کی ہولڈنگ کی خوشخبری سنائی تھی، ان میں سے 4 تو ایسے صحابہ ہیں جو دولت مند صحابی تھے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے پاس جنت کا مستحق اپنے آپ کو بنائے۔ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ ہم زہد کا مطلب سمجھیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سمجھایا کہ زہد یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایسی محبت کرو کہ دنیا سے جو تعلق ضروری ہے وہ تعلق باقی رکھو لیکن اللہ کی محبت ہمیشہ اس پر غالب ہونی چاہیے۔ میں آپ کے سامنے اس کی عملی مثال صحابہ کی زندگی سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا تھا آپ کو پتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دور آپ نے وہ بھی دیکھا کہ آپ نے پیٹ پر پتھر باندھے، خندق کے موقع پر پیٹ پر پتھر باندھے اللہ کے نبی کے۔ اللہ کے نبی نے ایسے بھی دور دیکھا ہے جب اللہ کے نبی کے گھر میں مسلسل 3 دن تک چوڑا جلے، نیا پکوان پکے، ایسا نہیں ہوتا تھا، کھجور اور پانی پہ گزارا ہو جاتا، ایسے دن اللہ کے نبی نے دیکھے۔ لیکن وہی اللہ کے نبی کی زندگی میں یہ بھی ہے کہ جب اللہ نے دیا، جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو بے نیاز کیا، جب خوشحالی آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا کھانا کھایا ہے، اچھا لباس پہنا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بازو کا جو بوجھ ہوتا ہے، بکری کے بازو کا جو بوجھ ہے وہ بے انتہا پسند تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھایا کرتے تھے، یہ سب کچھ تھا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جو ضرورتیں پوری ہونے کے بعد جو بھی مال بچتا تھا وہ سارا کا سارا مال اللہ کے راہ میں خرچ کر دیتے تھے۔ مسئلے کو ذرا نزاکت سے سمجھیں تبھی بات سمجھ میں آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا آپ اپنی ضرورتیں پوری کرتے، اچھا کھاتے بھی، اچھا پہنتے بھی، ضرورت کے لیے آپ اچھی سواری سب کچھ رکھتے تھے، لیکن اپنی ضرورتیں پوری ہونے کے بعد جو زائد پیسہ بچتا تھا، جو بھی آپ کے پاس ہوتی نعمت، وہ اللہ کے بندوں پہ خرچ کر دیا کرتے۔ حضرت ابوبکر ایسی ہی زندگی گزار کر گئے، حضرت عمر بھی اسی قسم کی زندگی گزار کر گئے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آنے تک مسلمانوں نے کئی ملکوں کو فتح کر لیا تھا، کئی ملکوں میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی اور وہاں سے مال غنیمت یا جزیہ، پیسہ، دولت، بہت کچھ آتا تھا، مسلمانوں کے اندر خوشحالی آ گئی۔ اب اسلامی شریعت نے ایک ضابطہ رکھا ہے، اس کو آپ سمجھ لیں گے انشاءاللہ آپ کی زندگی میں یہ زہد کی کیفیت آ جائے گی جس کی میں نے اتنی فضیلت آپ کے سامنے رکھی۔ ہوا کیا؟ صحابہ کی زندگی میں جب مال، دولت، پیسہ وغیرہ آیا
تو صحابہ اور تابعین جو حضرت عثمان کے زمانے میں تھے وہ اچھا کھانے لگے، اچھا پہننے لگے، اور ساری دنیا کی جو ظاہری آسائشیں ہیں سب کی طرح ان کی زندگی میں آنے لگی. خاص طور پہ ملک شام کے اندر یہ خوشحالی بہت زیادہ عام ہونے لگی. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اللہ کے نبی کی زندگی دیکھی، ابو بکر کی زندگی دیکھی، عمر کی زندگی دیکھی رضی اللہ عنہ اجمعین. انہوں نے ایک فرق یہ دیکھا کہ نبی ابو بکر عمر کا معاملہ یہ تھا کہ اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو بھی پیسہ ہوتا وہ خرچ کر دیتے تھے، جتنا بھی اپنی ضرورت سے بڑھ کر زائد پیسہ ہوتا وہ خرچ کر دیتے تھے. لیکن اب کے زمانے کے جو لوگ حضرت عثمان اور ان کے بعد حضرت عثمان کے زمانے میں، وہ لوگ اپنی ضرورت، ایک تو خوشحالی بہت زیادہ، ہمیشہ اچھا کھاتے، ہمیشہ اچھا پہنتے، اور اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو پیسہ رہتا ہے اسے خرچ نہیں کرتے، پورا کا پورا اللہ کے راہ میں نہیں دیتے، وہ زکات ادا کرتے، وہ اللہ کے راہ میں خرچ بھی کرتے ہیں، لیکن اپنی ضرورت کے بعد اور جو واجبی خرچ ہیں، شریعت اسلامیہ نے جو فرائض رکھے ہیں وہ بھی ادا کرنے کے بعد کچھ مال ایسا بھی ہے جو ضرورت سے زائد ہے اسے بھی باقی رکھتے ہیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کے اندر یہ بات کہنی شروع کر دی، یہ کنز ہے، یہ وہ مال ہے جسے جمع کر کے رکھنے پہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہاری پکڑ ہوگی، تمہاری سزا ہوگی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بلایا اور بلا کر ان کو سمجھایا کہ نبی علیہ السلام ابو بکر عمر جو اختیار کرتے تھے وہ زہد کا کمال تھا، وہ زہد کا کمال تھا، وہ اونچے درجے کا زہد تھا، اور یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ بھی جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں. واقعے کی تفصیل میں گئے بغیر میں جو بنیادی مسئلہ اس تفصیل کی روشنی میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ کے نبی نے کہا اگر آپ اللہ کے چہیتے بننا چاہتے ہیں تو اس دنیا میں زاہد بنیے، زہد کو اختیار کیجیے. اور وہ زہد کیا ہے؟ دو درجے. ایک درجہ یہ ہے کہ آپ اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو بھی آپ کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، جائیداد ہے، اسے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیں. لیکن یہ بڑا جو ہے عظیمت کا مقام ہے، اس میں آپ کو نفس کے ساتھ مجاہدہ کرنا پڑے گا، بسا اوقات مشکلات آئیں گی صبر کرنا پڑے گا، تنگی آئے گی برداشت کرنا پڑے گا، اللہ نہ کرے کبھی وقتی طور پہ فقر و فاقہ بھی کرنا پڑے گا کہ آج آپ کے پاس جو ضرورت تھی اسے پورا کیا، زائد پیسہ آپ نے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا. لیکن اگر آپ یہ کر سکیں یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کمانے کا بڑا اہم ذریعہ. کیوں؟ اس لیے کہ جو آدمی اس درجے میں جا کر دنیا کو جیتا ہے وہ آدمی دنیا کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، نفس کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شیطان کے شر سے بھی اپنے آپ کو بچانے میں بہت حد تک کامیاب ہو جائے. جو آدمی اس درجے میں جی کہ اس دنیا کی جو بھی نعمت ہوگی میری ضرورت پوری ہونے کے بعد جو بھی بچے گی ساری میں اللہ کے راہ میں دے دوں گا، وہ آدمی شیطان کے شر سے، اپنے نفس کے شر سے اور دنیا کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لے گا، یہ کمال درجے کا زہد ہے. اور دوسرا درجہ یہ ہے کہ بندہ یہ دیکھے کہ میں اپنے اوپر جو خرچ ہے وہ بھی کروں گا، اپنے اوپر جو اخراجات، میری بیوی کے، میرے بچوں کے، میرے ماتحتوں کے جو اخراجات ہیں وہ بھی کروں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو زکات ہے اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کا معاملہ ہے وہ ساری چیزیں بھی کرتا رہوں گا، لیکن پھر بھی کچھ مال بچا کے رکھوں گا. اسلام کہتا ہے یہ جائز ہے، یہ جائز ہے، لیکن یہاں بھی آپ کو زاہد بننا پڑے گا. اور زاہد بننے کا مطلب کیا ہے؟ اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو جائز مال اپنے ہاتھ میں رکھتے ہو وہ مال آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، آپ کے دل میں نہیں ہونا چاہیے. وہ مال آپ کے ہاتھ میں رہے لیکن آپ کے دل میں نہ رہے. یہ دو درجے ہی یاد رکھیں. پہلا درجہ یہ کہ آپ کی ضرورت سے بڑھ کر جو بھی ہے سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں، ہمت ہے، حوصلہ ہے، ایسے زاہد بنیے کہ اس میں ہر قسم کے فتنوں سے نجات ہے. یہ نبی علیہ السلام کا زہد تھا، یہ ابو بکر کا زہد تھا، یہ عمر کا زہد تھا، یہ اگر اختیار کر سکے یہ کمال درجے کا زہد ہے. اور اگر یہ نہیں کر سکتے، ہمت نہیں، ذرا کمزور ہیں، اور اللہ رحم فرمائے ہم سب کہیں نہ کہیں کمزور پڑ جاتے ہیں، تو اسلام آپ کو یہ بتاتا ہے کہ اپنے اوپر بھی خرچ کرو، ضرورت کے بعد جو واجبات فرائض ہیں وہاں بھی خرچ کرو، اس کے بعد بھی اگر مال بچتا ہے تم چاہے جتنی دولت رکھو لیکن وہ دولت تمہارے نظر میں ہاتھ کا میل ہونا چاہیے،
ہاتھ کا میل ہونا چاہیے جو آتا جاتا رہتا ہے، اسے دل کا میل بننے مت دو، اس مال کو اپنی کمزوری بننے مت دو، اس مال کی محبت اپنے دل میں نہ بٹھاؤ، اس مال کو اپنے ہاتھ میں رکھو، اپنی جیب میں رکھو، کاغذات میں اپنے نام پہ رکھو، لیکن کبھی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ مال اور اس کی محبت تمہارے دل میں آ جائے۔ یہ ہے زہد کا دوسرا درجہ جس کو مجھ اور آپ کو اختیار کرنا چاہیے، اور یہ درجہ ہر مسلمان پر فرض ہے۔ پہلا جو درجہ ہے وہ درجہ اگر کوئی اختیار کرے تو وہ مستحب ہے، وہ بہتر ہے، لیکن جو دوسرا درجہ ہے یہ دوسرا درجہ واجب ہے، ضروری ہے، فرض ہے کہ ہر مسلمان کو ایسی ہی زندگی جینی چاہیے کہ میری ضرورتوں پہ میں خرچ کروں گا، بخیلی نہیں کروں گا، کمی نہیں کروں گا، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو خوب استعمال کروں گا، اس کا شکر گزار بنوں گا، اور اس مال سے اللہ کے بتائے ہوئے راستوں میں خرچ بھی کروں گا، لیکن اپنی ضرورتوں کے بعد، اپنی ضرورتوں کے بعد جو مال زائد ہوتا ہے وہ مال کبھی اپنے آپ کی کمزوری بننے نہیں دوں گا، اس مال کی محبت میں دیوانہ نہیں بنوں گا، اس مال کی محبت میں میں اللہ تعالیٰ کے حقوق ضائع کرنے والا نہیں بنوں گا، اور اس مال کو کمانے کے چکر میں حرام و حلال کی تمیز میں بھول نہیں بھولوں گا، میں اسلامی شریعت کا پابند رہوں گا۔ یہ جو زہد کا درجہ ہے یہ کم از کم ہر مسلمان پر فرض ہے۔ بھائیوں، نبی علیہ السلام کی اس حدیث کو اب دوبارہ سنو، اللہ کے نبی نے فرمایا ازہد فی الدنیا یحبک اللہ، ازہد فی الدنیا یحبک اللہ، تم دنیا میں ظاہر بنو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ اب آپ یہ طے کریں آپ اللہ تعالیٰ کی محبت کس درجے کی اپنے لیے چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خوب آپ سے محبت کریں، تو پھر آپ کو کرنا کیا چاہیے، آپ کمال درجے کا وہ اللہ کے نبی والا زور، ابو بکر عمر والا زور اختیار کریں، اگر ہمت نہیں کہیں کمزور پڑ جاتے تو کم از کم اس درجے کا زور اختیار کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے محبت کرے۔ آپ یقین مانیں اگر ایک چیز پہ ہم کنٹرول کریں گے کہ دنیا، دنیا کا مال، دنیا کی دولت، دنیا کے عہدے، دنیا کے مقامات، دنیا کی یہ رنگینیاں، دنیا کی لذتیں، دنیا کی ساری چیزیں اسی ضابطے کے مطابق ہم اپنائیں گے تو یقین مانیں اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے محبت کرنے والا ہو جائے۔ اور دوسری بات جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وہ کیا، کہ ازہد فی ما عند الناس یحبک الناس، یہ تو اللہ تعالیٰ کی محبت پانے کا راستہ ہوا، بندوں کی محبت کیسے ملے گی، بہت سادہ سا طریقہ ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا لوگوں کے پاس مال ہے، دولت ہے، آسانیاں ہیں، بہت خوش ہے، تم اپنے آپ کو ان سب سے بے نیاز ہے، تمہاری دولت پہ میری نظر نہیں، مجھے کوئی تم سے کوئی غرض نہیں، بے غرض ہو جاؤ، لوگوں سے کوئی غرض وابستہ مت رکھو، اور دنیا میں یاد رکھو لوگوں کی طرف سے آدمی کو تکلیف اسی وقت ملتی ہے جب آدمی لوگوں سے امیدیں وابستہ رکھتا ہے، مجھے توقع ہے کہ آپ میری عزت کریں گے، آپ عزت نہیں کریں گے میرے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے، مجھے توقع ہے کہ کہیں سے آپ مجھے رشتہ داری کے نام پر یا کسی بھی حوالے سے کچھ مجھ پہ خرچ کریں گے، آپ نے خرچ نہیں کیا مجھے ٹھیس پہنچ جائے گی، مجھے توقع ہے کہ آپ مجھے فلاں عہدے پر بٹھائیں گے، اونچے مقام پر بٹھائیں گے، آپ اگر نہیں بٹھائیں گے مجھے تکلیف ہو جائے گی، میں ناراض ہو جاؤں گا۔ لوگوں سے امیدیں وابستہ رکھو گے، لوگوں سے توقعات رکھو گے تو تکلیف میں مبتلا ہوگے، طریقہ یہ بے نیاز ہو جاؤ، رب نے مجھے جو مجھے دیا ہے میں اس میں مست ہوں، اپنی دنیا میں مگن ہوں، میں بے نیاز ہوں، مجھے کسی کے مال سے، کسی کی دولت سے، کسی کی عزت سے، کسی سے کوئی غرض نہیں، مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں، میں بے نیاز ہو جاؤں تو میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے بندے کی خود بخود لوگوں کے اندر محبت عام ہوگی۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ آدمی برابر لوگوں کی نظر میں عزت دار ہوتا ہے اس وقت تک جب تک لوگوں کے پیسے یا لوگوں کے پاس موجود چیزوں کا لالچی نہ بنے، جیسے ہی اس کے دل کے اندر لالچ بڑھتا ہے ہوتا یہ ہے کہ لوگوں کی نظر میں اس کی حیثیت گرنی شروع ہوتی ہے، اور یہ حقیقت ہے۔ آپ بہت قریبی دوست کے ساتھ آزما کر دیں گے، آپ کا اپنا قریبی دوست، اور زندگی میں اگر یہ سابقہ تجربہ ہے تو یاد کر کے دیکھ لیں، آپ کا قریبی دوست آپ کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، سب کچھ ہے، وہ اپنی طرف سے کرتا ہے، لیکن آپ پہلی مرتبہ جا کر اس سے کہتے ہیں پریشانی ہے مجھے 10,000 روپیہ دے دو، دے دے گا پہلی مرتبہ خوشی سے دے گا، آپ نے جتنی بار واپس لوٹا دیا، پھر دوبارہ آپ نے پوچھا دے دے گا، لیکن تھوڑا سا طبیعت میں اس کے تکبر پیدا ہوگا، مزاج بگڑے گا، پھر ایک وقت وہ آئے گا کبھی دے گا کبھی بہانے کرے گا، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا کہ آپ سے دوستی کم کرنا شروع کرے گا کہ ہر چند دن بعد یہ پیسہ مانگتا ہے۔
आप उसका पैसा वापस लौटा रहे हैं, तब भी उसकी ये कैफियत है, ये इंसानी तबीयत है कि आप अगर उसके आप अपने आप को उसका जरूरतमंद बताते, आप उसे ये तासुर देते कि तुमसे मेरी कोई गरज है, उसके दिल में आपकी हैसियत आपकी इज्जत घटती जाएगी। इसलिए ज़ाबिता अल्लाह के नबी ने यह दिया है, सबसे बेनियाज हो, सबसे बेनियाज हो जाओ, गरज नहीं है किसी से, हम इज्जत सबकी करें, ताल्लुकात सबसे रखें, मिले सबसे, जाए सलाम दुआ सब रखें, लेकिन किसी से कोई गरज ना रखें, किसी से कोई गरज ना रखें, किसी का एहसान अपने ऊपर लेने की कोशिश ना करें। हाँ जिंदगी है, जिंदगी में हम एक दूसरे के एहसानों को ले चलते हैं, लेकिन आप तलबगार बन करना चाहें, इज़हद अन्ना फी अयदी नास युहिब्बुकन नास, लोगों के पास जो कुछ है उससे बेनियाज हो जाओ, लोग तुमसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। मेरे भाइयों, ये जो तालीम है इस्लामी शरीयत की, जिस बंदे के अंदर ये कैफियत पैदा हो जाए कि वो लोगों के पास जो भी है उससे बेनियाज हो जाए, ये बंदा हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक अदा करने के मामले में बड़ा कामयाब इंसान वाकई होता है। इसलिए कि उसे सामने वाले से कोई गरज नहीं, उसे सिर्फ ये देखना होता है कि भाई मेरे वालिदैन हैं, मुझे उनका हक अदा करना है, मेरी बीवी है, मुझे उनका हक अदा करना है, मेरे बच्चे हैं, मुझे उनका हक अदा करना है, मेरे पड़ोसी हैं, उनका हक अदा करना है। वो देने की सिर्फ सोचता है, वो ये नहीं सोचता कि मेरे वालिदैन ने मुझ पर क्या एहसान किया, मेरी बीवी मेरे हक में कितनी अच्छी है, मेरे बच्चे मेरी कितनी खिदमत करते हैं, मेरा पड़ोसी मेरा कितना ख्याल रखता है, मेरा मालिक मेरा नौकर मेरा मिलने वाला। ये जब आदमी नहीं सोचता ना, तो फिर वो आदमी सिर्फ देने ही देने वाला बनता है। और ये दुनिया का ज़ाबिता है, याद रखो, दुनिया हमेशा देने वाले की इज्जत करती है, लेने वाले को अपनी नजरों से गिराती है। आप जिंदगी में देने वाले बनकर रहे, लेने वाले बनकर कभी ना जिए आप। हाँ, आपके मांगे बगैर, आपकी तलब के बगैर वो खुद ब खुद देते हैं, वो लेने में झिझक महसूस ना करें, ये भी गलत है। कुछ लोग जरूरत से ज्यादा हसास हो जाते हैं, कहते हैं कि नहीं आपके घर आया हूं मैं, आप मुझे चाय पिला रहे, कहते नहीं मैं चाय नहीं पीऊंगा, क्यों? आपका एहसान में लेना नहीं चाहता। अजी, ये गलत है। आदमी आपकी तलब के बगैर कुछ कर रहा है तो आप उसके साथ मोहब्बत का तकाजा है कि उसे कबूल करें, लेकिन आप अपनी तरफ से तलबगार ना बने। बेनियाज होने का मतलब ये नहीं कि आप कहें अपने अलावा मैं किसी का एक रुपया नहीं खाता, एक पैसा नहीं खाता। इस्लाम कहता है मेहमान नवाजी ये मोहब्बत को बढ़ाती है। आप मेहमान बनकर गए, वो अपनी खुशी से जो खिला रहा है पिला रहा है, खाने पीने की आदत डालो, लेकिन तुम तलबगार ना बनो, उम्मीदें रखो ना रखो, लालच ना रखो, लोगों के सामने अपनी ख्वाहिशें ना रखो, तुम बेनियाज बनकर रखो। तुमने इज्जत की अल्हम्दुलिल्लाह, तुमने इज्जत नहीं की शिकायत नहीं है मुझे, तुमने खिलाया पिलाया अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बत और बढ़ी, अगर तुमने नहीं खिलाया कोई बात नहीं, मेरी तरफ से मैं कमी नहीं करूंगा। तुमने मुझे कोई मुकाम दिया कि मैं उसका अहल हूं, समझा कि मैं खुला जिम्मेदारी के लायक हूं, मुझे जिम्मेदारी पे बिठाया, अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि हक अदा करूं, मैं हक रखता हूं, फिर भी तुमने मुझे उस जिम्मेदारी पे नहीं बिठाया, मुझे कोई शिकायत नहीं तुमसे। ये बेनियाजी की कैफियत अपने अंदर पैदा करो, दुनिया वाले तुमसे मोहब्बत करने लग जाएंगे। मेरे भाइयों, ये दो चीजें मैंने जैसे कहा, कहने में जरा मुश्किल लगती हैं, कहने में जरा मुश्किल कहने में आसान लगती हैं, सुनने में आसान लगती हैं, अमल करने में थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन जो अजर जो फायदा इस हदीस में अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया, इतना गैर मामूली फायदा, इतनी गैर मामूली दौलत है, इतना गैर मामूली इनाम है कि जो तजर्बा करे उसे अंदाजा होगा कि जिंदगी क्यों कितनी अच्छी हो जाती है, कितनी खुशगवार हो जाती है, कितनी इत्मीनान वाली हो जाती है। और मेरे भाइयों, एक मसला और बताऊं, नबी अलैहिस्सलाम ने यहां जो बातें बयान की, दो बातें की। पहली बात अल्लाह के नबी ने कही कि तुम दुनिया में ज़ोर इख्तियार करो, दुनिया से बेनियाज हो जाओ, अल्लाह तबारक व तआला तुमसे मोहब्बत करने लगेंगे, और लोगों के हाथ में जो पैसा जो दौलत है उससे बेनियाज हो जाओ, लोगों के पास जो कुछ है उससे बेनियाज हो जाओ, लोग तुमसे मोहब्बत करेंगे। यहाँ इसके साथ साथ एक बात ये भी याद रखो, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं ना, तो अल्लाह तबारक व तआला खुद ब खुद उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल देते हैं, लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत खुद ब खुद उतार देते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई, कहा जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं तो अल्लाह ताला हजरत जिब्राइल से कहते हैं कि जिब्राइल फला वो बंदा उससे मैं मोहब्बत करता हूँ, तू भी उससे मोहब्बत कर। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उस बंदे से मोहब्बत करने लगते हैं,
اور پھر حضرت جبرائیل آسمان کے فرشتوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے آسمان والوں، اے فرشتوں، اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں بھی اس سے محبت کروں، لہٰذا اے فرشتوں تم بھی اس بندے سے محبت کرو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرما دیں کہ سارے فرشتے پھر اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور جب آسمان والے سارے کے سارے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ثم یوحى له القبول فی الارض، پھر زمین میں اس بندے کی مقبولیت کو عام کر دیتے ہیں، زمین والے بھی اسے چاہنے لگتے ہیں، زمین والوں کے اندر بھی اس کی محبت کو اللہ تعالیٰ عام کر دیتے ہیں۔ اور ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی بات کی، اللہ کے نبی نے کہا انتم شہداء اللہ فی الارض، جو مومن ہیں، جو سچے مومن ہیں، جو اچھے ایمان والے ایماندار لوگ ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے گواہ ہیں زمین پر، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین پر گواہ ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی سماج کے اچھے ایماندار لوگ، واقعی ایمانوں میں جو ایماندار ہیں، واقعی ایمانوں میں دیندار لوگ ہیں، وہ اگر کسی کے بارے میں تعریف کرنے لگ جائیں تو سمجھ جانا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گواہی ہے، سبحان اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ گواہی ہے کہ یہ بندہ واقعی ایمانوں میں نیک ہے اور واقعی ایمانوں میں اس قابل ہے کہ اس سے محبت کی جائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر واقعی ایمانوں میں آپ کی خوبیوں کی وجہ سے بے غرض لوگ، ایماندار لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کی اگر تعریف کرتے ہیں، کوئی ان کی غرض نہیں، وہ نہیں جن کے مفادات میں مفاد کے لیے تعریف کرتے ہیں، وہ جو بے غرض ہو کر ایمان والے ایمان کی بنیاد پر آپ سے محبت کرتے ہیں اور آپ کی تعریف کرنے لگتے ہیں، تو سمجھ جانا کہ مرنے سے پہلے ہی دنیا ہی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ خوشخبری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی ارائیت الرجل یعمل العمل من الخیر فیحمده الناس علیہ، اللہ کے نبی ایک آدمی ہے جو نیک کام کرتا ہے، اس کی کوئی منشا نہیں، اس کی کوئی خواہش نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں، کیا اس تعریف پر وہ اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑا جائے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تلک عاجل بشر المؤمن، کہا نہیں، یہ جو خوشخبری لوگ تعریف کرتے ہیں وہ چاہتا نہیں، لیکن اس کے چاہے بغیر لوگ خود اگر تعریف کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا مومن کو آخرت سے پہلے دنیا ہی میں مل جانے والی یہ خوشخبری ہے، دنیا ہی میں دی جانے والی یہ خوشخبری ہے۔ حاضرین گرامی، جو پیغام میں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بظاہر چھوٹی سی حدیث ہے، بڑی اہم حدیث ہے، اور یہ حدیث اگر میری اور آپ کے عمل میں آ گئے، اگر آ گئی، میری اور آپ کی عبادتیں سدھر جائیں گی، میرے اور آپ کے معاملات سدھر جائیں گے، اور دین نام ہی اسی کا ہے کہ میری اور آپ کی عبادتیں سدھر جائیں، میرے اور آپ کے معاملات سدھر جائیں۔ میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو باتیں کہی گئیں، سنی گئیں، اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اچھا اور سچا مومن بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب الحمین۔